بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یہ محرم الحرام سیریز کے حوالے سے ایک اعتراض جو اہل سنت کی طرف سے آج کل بہت زیادہ کیا جا رہا ہے اہل سنت تو نہیں ناسبیوں کی طرف سے ناسبیوں خارجیوں وہابیوں کی طرف سے جو ایک اعتراض کیا جا رہا ہے وہ یزید کی وکالت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کا قتل یزید نے نہیں کیا تھا نہ یزید نے امام حسین علیہ السلام کے قتل کا حکم دیا تھا بلکہ یہ ابن زیاد نے اپنی مرضی سے کیا تھا اور یزید جو ہے وہ قتل امام حسین سے بری و ذمہ ہے اس قسم کی باتیں جو ہے نا وہ آج کل بہت کی جا رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر تو اس حوالے سے پہلی گزارش تو یہ ہے کہ یزید ملون کا قتل امام حسین سے بری و ذمہ قرار دینا دراصل یزید خبیص کی وکالت اور حمایت کرنے کے مترادف ہے اور یزید کے وکیل اور حامی یزیدی ہی ہو سکتے ہیں جو یزید جو جو یزیدی ہے وہ قتل امام حسین میں بالواسطہ یا بلاواسطہ شریک ہے بس یزید کو قتل امام حسین سے بری عظمہ قرار دینے والے دراصل خود قتل امام حسین میں ملوث تصور کیے جائیں گے دوسری گزارش یہ ہے کہ اگر یزید نے اس کا حکم نہیں دیا تھا اور ابن زیاد نے اپنی مرضی سے کیا ہے تو پھر یزید نے ابن زیاد کو کیا سزا دی اتنا بڑا جرم ابن زیاد نے کیا اتنے لوگوں کو شہید کر دیا ان کی عورتوں کو قیدی بنا لیا بازاروں میں درباروں میں پھرایا تو یزید پلید نے ابن زیاد ملون کو کیا سزا دی تھی اگر سزا دی تھی تو وہ ہمارے سامنے پیش کی جائے اور یقیناً کوئی سزا نہیں دی کسی کتاب میں اہل سنت کی کسی کتاب میں کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ہے کہ یزید نے کوئی سزا دی ہو ابن زیاد کو جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یزید کی حمایت سے یہ سب کچھ ہوا ہے بلکہ الٹا یزید نے ابن زیاد کو کوفے کے ساتھ ساتھ بسرہ کی حکومت بھی دے دی تھی یعنی انعام اور اکرام کے طور پر اس کو دیا تھا تیسری گزارش اس حوالے سے یہ ہے کہ موتبر تاریخی روایات سے اہل سنت کی کتابوں میں جو موجود ہیں ان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یزید علین نے قتل امام حسین کا حکم دیا تھا اور اس طرح وہ قتل امام حسین کا ذمہ دار ہے اور اس نے قتل امام حسین پر خوشی کا اظہار کیا تھا اس بات کا اعتراف و اقرار بہت سے علماء اہل سنت نے اپنی اپنی کتابوں میں کیا ہے سب کا تو یہاں پر ذکر ممکن نہیں ہے البتہ چند ایک کا ذکر بطور حجت ضرور کر دیتا ہوں مثلاً علامہ جلال الدین مہدیس دہلوی نے لکھا ہے کہ ان خبروں کے سننے کے بعد یزید غضبناک ہوا اور ولید ولید حاکم مدینہ کو اس مضمون کا خط لکھا کہ عبداللہ ابن زبیر کی تلاش چھوڑ دو وہ میرے غضب سے کہاں بھاگے گا اور حسین ابن علی کا سر جواب خط کے ساتھ روانہ کرو مولانا شاہ سلامت اللہ نے لکھا ہے کہ اس میں شک نہیں کہ یزید پلید نے امام حسین علیہ السلام کے قتل کا حکم دیا اس فیل پر راضی ہوا اور اس واقعے سے خوش ہوا جمہور اہل سنت والجماعت کے مختار مذہب یہی ہے جیسا کہ معتمد کتابوں میں لکھا ہے مثلا علامہ مرزا محمد بدخشی کی کتاب مفتاح النجات میں ملک العلماء قاضی شہاب الدین دولت عبادی کی کتاب مناقب السادات میں علامہ تفتزانی کی شرح عقائد نفسی میں اور شیخ عبدال شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی تکمیل الایمان وغیرہ میں اور اس کے علاوہ بہت ساری کتابوں میں یہی لکھا ہے کہ یزید نے قتل امام حسین کا حکم دیا تھا مولانا شاہ سلامت اللہ مزید لکھتے ہیں کہ یزید ملون پر وہی لانت نازل ہو جس کا وہ مستحق ہے جب وہ امام حسین کو قتل کر کے خوش ہو گیا تھا علامہ سبزواری نے لکھا ہے کہ کوئی شک نہیں کہ یزید پر بدبختی سوار تھی کہ اس نے اہل بیت پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے اپنا لشکر امام حسین کے قتل کو بھیجا امام حسین کو تو قتل کیا اور ان کے اہل بیت جو زمین میں سب سے زیادہ عزت و شرف والے تھے تو قیدی بنا لیا علامہ قسطلانی نے لکھا ہے کہ یزید پر لانت جائز ہے کیونکہ جب اس نے امام حسین کے قتل کا حکم دیا تھا تب ہی کافر ہو گیا تھا حق یہ ہے کہ قتل امام حسین پر یزید پلید کا راضی ہونا اور اس سے بہت خوش ہونا اور اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعانت کرنا متواتر واقعات سے ثابت ہے علامہ تفتازانی نے بھی تقریباً یہی عبارت اپنی کتاب شرح عقائد نفسی میں لکھی ہے علامہ جلال الدین سیوتی نے لکھا ہے کہ پھر یزید نے اپنے حاکم عراق ابن زیاد کو لکھا کہ امام حسین کی ق... امام حسین سے قتال کرو یہ تاریخ خلفہ میں انہوں نے لکھا ہوا ہے اور یہ مسلم ہے کہ قتال میں ایک فریق دوسرے کا قتل کرنا چاہتا ہے پس یزید نے ابن زیاد کو قتل امام حسین کا حکم دیا ہے علامہ مسعودی نے لکھا ہے کہ جب بنی عباس نے بنو میہ کو تباہ و برباد کر کے ان کی سلطنت چھین لی تو بنو عباس کے ایک سردار نے بنو میہ کے آخری بادشاہ مروان کے بیٹوں کو گرفتار کر کے بنی عباس کے خلیفہ صفا الصال بن علی کے پاس بھیجا جب وہ دربار میں داخل ہوئے اور بڑی لڑکی نے بن علی سے کہا کہ اے خلیفہ وقت کے چچا خدا آپ کو سلامت رکھے ہم سب بھی حضوری کی بیٹیاں ہیں تو آپ ہم لوگوں پر رحم فرمائیں اور ہمیں آزاد کر دیں بن علی نے جواب دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا میں آج نہ کسی مرد کو زندہ چھوڑوں گا اور نہ کسی عورت کو کیا تمہارے باپ دادا نے آج سے پہلے میرے بھتیجے ابراہیم بن محمد بن علی بن عبداللہ بن عباس کو قید خانے میں قتل نہیں کیا کیا تمہارے دادا حشام بن عبد الملک نے امام زین العابدین کے فرزند زید کو قتل نہیں کیا اور پھر ان کی لاش کو کوفے کے محلے میں سولی پر نہیں چڑھایا اور پھر ان کی بیوی کو بھی مقام ہیرہ میں قتل نہیں کروایا کیا تمہارے دادا ولید بن یزید نے انہیں زید کے صاحبزادے یاحق یا کو خوراسان میں قتل کرا کے سولی پر نہیں چڑھایا کیا ابن زیاد نے مسلم بن عقیل کو قتل نہیں کیا کیا یزید بن معاویہ نے امام حسین علیہ السلام کو بکسرت ان کے عزیزوں اور ساتھیوں کے قتل نہیں کیا؟, کیا یزید کے حکم پر عمر ابن سعد رسول خدا کے حرم حرم کو قید کر کے یزید کے پاس نہیں لایا اور ان مخدورات عصمت و طہارت کے لانے سے پہلے امام حسین کے سر مبارک کو شام کے دیاتوں اور شہروں میں نہیں پھرایا اس شان سے امام حسین کا سر مبارک ایک نو, نو, کے, نو کے نیزہ کے پر نصب کرا دیا گیا یہاں تک کہ اس طرح کے لوگ اس سے اس, اس اسی سر کو یزید کے پاس دمشق لائے معلوم ہوتا ہے کہ کسی مشرق کا سر لایا گیا ہے پھر رسول خدا نے رسول خدا کے حرم کو اس طرح قیدی بنا کر وہاں کھڑا کر دیا گیا کہ اہل شام کے بدماش شیطان لشکر والے مقدرات عصمت و طہارت کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر تکتے اور گھورتے اور یزید سے سوال کرتے تھے کہ حرم رسول کی لڑکیاں ان کو دے دے تاکہ وہ لونڈی بنائیں یہ سب کروائی رسول خدا کو و رسوا کرنے کے لیے اور خدا سے ڈٹائی اور اس کی نعمتوں سے کفران کر کے انجام نہیں دی گئی علامہ مسعودی مزید لکھتے ہیں کہ یزید وغیرہ کے لیے عجیب خبریں ہیں اور بڑی برائیاں ہیں کہ شراب پیتا تھا فرزند رسول اللہ کو قتل کیا حضرت علی پر لانت کیا کرتا تھا خانہ کعبہ کو ڈھا دیا اور اس میں آگ لگا دی لوگوں کے خون بہا دیے اور فسق و فجور اس کثرت سے کیے جس کے متعلق خدا کا یہ وعدہ ہو چکا ہے جو خدا کی توحید کا انکار کریں اور اس کے رسولوں کی مخالفت کریں علامہ ابن دعود ابو حنیفہ دینوری نے لکھا ہے کہ جب یزید کے مرنے پر ابن زیاد عراق سے بھاگا تو اس کے ساتھی نے کہا کہ شاید تم اس بات پر پریشان ہو کہ کیوں امام حسین کو قتل کیا تو ابن زیاد نے جواب دیا کہ میں نے جو امام حسین کو قتل کیا تو انہوں نے ایک بادشاہ یعنی یزید اور اس کی رعایا پر خروج کیا اور اس بادشاہ یزید نے مجھے حکم دیا تھا کہ امام حسین کو قتل کر دوں اگر یہ بات خطا تھی تو اس کا الزام یزید پر ہے خود یزید نے اپنے اشعار میں اقرار کیا ہے کہ میں نے امام حسین کو قتل کیا وہ سر امام حسین کے سامنے رکھے ہوئے دانتوں پر چھڑی مار رہا تھا اور یہ اشعار پڑ رہا تھا کاش آج میرے وہ بزرگ جو جنگ بدر میں مارے گئے موجود ہوتے تو خوش ہو کر مجھے داد دیتے کہ میں نے رسول خدا کے خاندان سے ان کا کیسا اچھا بدلہ لیا ہے میں نے ان کے چنے ہوئے بزرگوں کو قتل کیا اور جنگ بدر کے کا بدلہ لیا ہے اور بدلہ پورا ہو گیا ہے اگر میں رسول خدا کی اولاد سے اس قدر انتقام نہ لیتا تو اتبا کے خاندان میں شمار ہی نہ ہوتا درحقیقت بنی ہاشم نے حکومت گری کے لیے ڈھکوسلے نکالے تھے ورنہ واقعہ یہ ہے کہ ان پر نہ کبھی فرشتہ آیا ہے نہ کبھی کوئی وہی نازل ہوئی یہ یزید پلید کے اشعار ہیں وہ خود اقرار کر رہا ہے وہ نہ صرف نبوت اور رسالت کا اقرار کر رہے بلکہ قتل امام حسین کا اقرار کر رہا ہے اور اس کے وکیل آج کہتے ہیں کہ جی اس نے قتل نہیں کیا تھا اس نے حکم نہیں دیا تھا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے تھے کہ یزید امام حسین کو قتل کرے گا اس کا ثبوت یہ ہے کہ مولوی وحید حیدر حیدرآبادی جو اہل حدیث کے عالم ہیں لکھتے ہیں کہ ہائے افسوس اس خلیفہ پر جو حاکم بنایا جائے گا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کو قتل کرے گا وہ کمبخت خلیفہ ظالم بدکار خبیص عیش پسند ہوگا میرے جانشین کے جانشین کو قتل کرے گا اس حدیث میں سریع موجزہ ہے کہ آن حضرت کا آپ کے یزید مردود و ملون کی خبر دی گئی کہ پہلے وہ امام حسین کو قتل کرائے گا جو آن حضرت کے سچے خلیفہ اور قائم مقام اور امام برحق تھے پھر ان کے جانشین یعنی امام حسین علیہ السلام کو قتل کرائے گا ایسا ہی ہوا اس یزید پرید خبیث ناپاک منون نے پہلے امام حسین کی بی بی جیدہ کو ملا کر آپ کو زہر دلایا پھر اس پر قناعت نہ کی اور امام حسین کو ماں اولاد و اعزاء و رفقہ بڑے ظلم و سختی کے ساتھ تشنا اور پیاسا رکھ کر قتل کیا لانت خدا کی ایسے خلیفہ پر یہ انوار الغطا کے پارا نمبر اٹھارہ صفحہ نمبر سولہ پر اہل حدیث کے عالم علامہ وعید الزمان نے لکھا ہے مولانا شاہ سلامت اللہ جو شاگرد ہیں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کے انہوں نے لکھا ہے کہ جب یزید کا بیٹا ماویہ ماویہ ثانی خلیفہ بنا تو اس نے خطبے میں کہا کہ میرا دادا ماویہ حضرت علی سے جو خلافت کے سبب سے زیادہ اہل اور مستحق تھے لڑا اور اس کے بعد میرا باپ جو کسی قسم کی قابلیت نہیں رکھتا تھا تخت سلطنت پر بیٹھا اور اپنی حکومت مضبوط کرنے کے لیے حسین ابن علی کو قتل کر ڈالا یہ بیٹے کی گواہی ہے باپ کے خلاف اور آج اس کے چمچے گھڑتے جو ہے نا وہ اس کی حمایت کر رہے ہیں اس کی تائید کر رہے ہیں معاویہ ثانی خود اپنے باپ کو امام حسین کے قتل کا ذمہ دار ٹھہرا رہا ہے علامہ ابن حجر مکی نے بھی لکھا ہے کہ یزید کے بیٹے معاویہ نے کہا کہ میرا دادا معاویہ نے خلافت کے لیے خلافت کے بارے میں حضرت علی سے جنگ کی جو اس سے کہیں زیادہ خلافت کے اہل اور مستحق تھے اور تم لوگوں کو اس اس نے جس قدر گناہ گناہگار کیا خوب جانتے ہو جب وہ مر گیا اور اپنے گناہوں میں گرفتار ہو کر قبر کے قید خانے میں پہنچ گیا تو امر خلافت کا توک میرے باپ یزید کی گردن میں ڈال گیا جو بالکل نہ اہل تھا اس نے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بارے میں جنگ کی اور آخر اطرت رسول کو قتل کر ڈالا یہ سوائے کہ مورکہ میں علامہ ابن حجر مکی نے لکھا ہے حافظ ابن کثیر کہتے ہیں کہ یزید پلید نے ابن زیاد کو قتل امام حسین اور اس کے بعد کے ظلم پر نہ کوئی سزا دی نہ اسے معذول کیا نہ ہی ملامت کا کوئی خط لکھا علامہ مولانا مودودی صاحب خلافت اور ملوکیت میں لکھتے ہیں کہ اسلام تو خیر بدرجہ بلند چیز ہے یزید میں اگر انسانی شرافت کی کوئی معمولی سی رمق بھی ہوتی تو وہ سوچتا کہ فتح مکہ کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے پورے خاندان پر کیا احسان کیا تھا اور اس کی حکومت نے اس کے نواسے کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے دور جدید کے علماء میں مولانا کوثر نیازی مولانا محمد شفیع کاروی مولانا سید ابوالعلام مودودی پروفیسر محمد طاہر القادری کے علاوہ اور بہت سارے اہل سنت علماء نے اپنی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ امام حسین کے قتل کا حکم یزید پلید نے ہی دیا تھا شہادت امام حسین کی خبر اس سے وہ بہت خوش ہوا اور شہادت حسین پر ملوث افراد کو انعام و اکرام سے نوازا تھا اور قتل حسین کے بعد نبی زادیوں کو قیدی بنا کر سر برہنہ و رسن بستہ بازاروں اور درباروں میں پھر آیا تھا واقع تربلا کے بعد ابن زبیر نے لوگوں سے بیت لینی شروع کی اور جناب عبداللہ ابن عباس نے ان کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی اور اس کی خبر یزید کو ہوئی تو اس نے خیال کیا کہ ابن عباس میری یعنی یزید کی بیعت کرنا چاہتے ہیں تو یزید نے ابن عباس کو ایک خط لکھا جس میں خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ابن زبیر نے تم سے بیعت کرنے کی خواہش ظاہر کی مگر تم اپنی وفاداری کی وجہ سے بیعت پر قائم رہے اور اس کی بیعت سے انکار کر دیا صلح رحم کرنے والوں اپنے خرابت لحاظ کرنے والوں اور اپنے اہد پر قائم رہنے والوں کو جزا عطا کریں تم نے اپنی قرابت کا خوب پاس کیا ہے اب دنیا کی باتوں کو بھی بھول جاؤ مگر تمہاری اس مہربانی کے انعام کو میں کبھی نہیں بھولوں گا بلکہ تمہارے رحم کے خاطر خواہ و تمہاری شان کے لائق بدلہ بہت جلد تم کو دوں گا اس وقت دیکھو دور دور سے جو لوگ آئیں جن پر ابن زبیر نے اپنی زبان سے جادو کر دیا ہو ان سب کو اس کے کچے چھٹے کی خبر کر دو کیونکہ وہ لوگ تمہاری زیادہ سنیں گے اور تمہاری اطاض زیادہ کریں گے یہ خط یزید نے لکھا ہے ابن عباس کو کیونکہ ابن عباس نے ابن زبیر کی بیٹ نہیں کی تھی جب ابن زبیر نے حجاز کے اوپر قبضہ کر لیا تھا مکہ مدینے کے اوپر اور وہاں اپنی خلافت کا اعلان کر دیا تھا یزید کے دور خلافت کے زمانے میں یزید کی مخالفت میں اب ابن عباس نے اس کا کیا جواب دیا ہے وہ جواب بڑا غور غور سے سننے کے قابل ہے یزید کے اس خط کے جواب میں ابن عباس نے یزید کو جو خط جوابا لکھا وہ یہ ہے میں نے ابن زبیر کی بیت سے جو انکار کیا تو خدا کی قسم اس کی وجہ یہ نہیں کہ اس ذریعے سے تیری مہربانی اور انعام کی امید رکھوں یا تو میرا شکریہ ادا کرے بلکہ اس سے جو میری غرض ہے اس کو خدا ہی خوب جانتا ہے تو نے مجھے لکھا ہے کہ تیری اس مہربانی کے انعام کو میں نہیں بھول سکتا اس کا جواب یہ ہے کہ تو اپنے جواب سے مجھے معاف رکھ اور میں خود بھی اپنی مہربانی تُر سے روکوں گا تو نے مجھ سے خواہش کی کہ میں لوگوں کو تیرا دوست اور ابن زبیر کا دشمن بناوں اور ان کو ابن زبیر سے علیدہ کر دوں پھر وہ اس کے ساتھ نہ دیں مگر یہ نہیں ہونے کا نہ اس کو میں پسند کرتا ہوں نہ یہ شریفوں کا کام ہے اور تو کس عقل سے مجھ سے اس ان باتوں کی امید رکھتا ہے حالانکہ تو نے ہی امام حسین علیہ السلام اور خاندان بنی ہاشم کے جوانوں کو قتل کیا ہے یہ ابن عباس کی گواہی آگئی یزید کے خلاف اہل سنت کے بحر العلوم عبداللہ ابن عباس کہہ رہے ہیں کہ یزید تو نے قتل کیا ہے امام حسین کو تو نے قتل کیا ہے خاندان بنی ہاشم کو مزید لک... مزید کہتا ہے کہ جو ہدایت کے روشن چراغ اور نجات کی کشتی تھے اور ارکان دین اور ایمان کے چمکتے ہوئے ستارے تھے تیرے ہی حکم سے تیری فوج نے ان سب کو ایک ہی زمین میں ذبح کر کے چھوڑ دیا وہ سب اپنے خون میں لتھڑے ہوئے پڑے رہے پھر ان کے لباس میں لٹوا دیے اور ان کی برنہ لاشیں اس طرح میدان میں چھڑوا دیں ہائے وہ آ... چھڑوا دیں ہائے وہ حضرات پیاسے ہی مار ڈالے گئے اور پھر ان کو کفن دیا گیا نہ دفن کیا گیا میدان کی گرم ہوائیں ان کے جسم کو جنستی رہیں اور پتھریلی زمین کے موڑ ان پر گرد و غبار کے جھونکے چلاتے رہے یہاں تک کہ خدا نے ایک ایسی قوم کو مقرر کر دیا جو ان حضرات کی خون ریزی میں شریک ہوئی شریک ہوئی تھی انہوں نے ان کے ان کو خون ریزی میں شریک نہیں ہوئی تھی انہوں نے ان کو کفن پہنا کر دفن کیا میں اپنی اور ان بزرگوں کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر میرا بس چلے اور کسی طرح تیرے تخت پر بیٹھنے کا موقع ملے تو دنیا کی اور باتوں کو چاہے بھول جاؤں مگر تیرے اس ظلم کو کبھی نہیں بھول سکتا کہ تو نے امام حسین علیہ السلام کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے سے آوارہ وطن کیا اور وہاں سے نکال کر خانہ کعبر میں پہنچایا پھر برابر تو اپنے سواروں کو ان کی طرف بھیجتا گیا اور ان کے پیچھے پڑا رہا یہاں تک کہ ان کو مکہ معظمہ سے چھڑا کر عراق کی طرف روانہ کیا امام حسین علیہ السلام خانہ کعبہ سے ڈرتے ڈرتے رخصت ہوئے کہ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے نتیجہ یہ ہوا کہ تیرے دل میں خدا اور رسول اور امام حسین اور علی بیت کے جن سے خدا نے ہر برائی کو دور رکھا ہے اور جن کو اس طرح پاک, پاک, پاک پاکیزہ کر دیا ہے جس طرح پاکیزگی ممکن نہیں ہو سکتی جو دشمنی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے اس کی وجہ سے امام حسین پر تیری فوجیں ٹوٹ پڑی لیکن پھر بھی امام حسین تم لوگوں سے صلح اور عادسی پیش سے پیش آئے مگر تم لوگوں نے امام حسین کے انصار کی کمی سے اس موقع اس کو غنیمت سمجھا اور امام حسین اور امام حسین اور ان کی اہل بیت کو مٹا کر ہی چھوڑا اور اس طرح ان حضرات کے در پر ہو گئے کہ معلوم ہوتا تھا کہ تم لوگوں نے ان حضرات کو ترک اور دوسرے کافر قومیں سمجھ لی تھی ایسے حالات میں میرے لیے اس سے زیادہ کوئی حیرت انگیز بات نہیں ہو سکتی کہ یہ سب کرنے کے بعد بھی تو میری دوستی کا خواہ ہوں اس صورت میں کہ تو نے ہی میرے خاندان والوں کا خاتمہ کر دیا اور ابھی تک تیری تلواروں سے میرا خون ٹپک رہا ہے یاد رہے کہ میں اس فکر میں ہوں کہ موقع ملے تو تیرا خون بھی پی ڈالوں یہ بھی سمجھ رکھ کہ اگر آج تو ہم لوگوں پر غالب آ گیا ہے تو اس پر غرور نہ ہو کیونکہ انشاءاللہ دوسرے روز یعنی قیامت کے روز ہم ہی لوگ تجھ پر غالب آ جائیں گے اب اس زمانے میں جو بعض یزید پلید کے طرف دار یہ کہنے لگے ہیں کہ یزید خبیص نے امام حسین کو قتل نہیں کیا بلکہ ابن زیاد نے اپنی مرضی سے ایسا کیا تھا تو وہ خوب غور سے پڑھ لیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود جیسے جلیل القدر صحابی نے اپنے خط میں ابن زیاد کا نام تک نہیں لیا اور سارا الزام یزید ملون کو دیا ہے کہ اس نے امام حسین کو مدینے سے نکلنے پر مجبور کیا پھر مکے سے جانے پر مجبور کیا اور آخر کار کربلا کے میدان میں شہید کیا اور اس کی وجہ یہ بیان کر دی کہ اس کے دن میں خدا اور رسول اور اہل بیت کے رسول سے نفرت بھری ہوئی تھی یہ ساری باتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یزید ہی قاتل امام حسین ہے اور جو اس کی حمایت کر رہا ہے اسے بھی ہم قتل امام حسین میں ملوث سمجھیں گے وہ بھی قاتل امام حسین ہوگا